بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پسندیدہ اور ناپسندیدہ لوگ, حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میرے نزدیک تم میں سے سب سے پسندیدہ لوگ وہ ہے جو تم میں بہترین اخلاق والے, نرم دل, لوگوں سے محبت کرنے والے اور جن سے لوگ محبت کرتے ہوں گے, اور تم میں میرے نزدیک سب سے ناپسندیدہ لوگ وہ چغل خور ہے جو دوستوں کے درمیان تفرقہ ڈالتے اور پاک دامن لوگوں میں عیوب ڈھونڈتے.